اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم فاروق نعمت اللہ صاحب، محترم مسعود بھائی، صغیر انصاری بھائی، اور بہت ہی قابل احترام نجیب بھائی، انور بھائی، اور میری بہت قابل احترام بہنوں، بزرگوں، بھائیوں، نوجوانوں، آج یہ جماعت اسلامی کی پبلک ایڈ کمیٹی ہے جس کا کام ہی یہ ہے کہ کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی، کسی دکھ میں لوگ مبتلا ہوں تو یہ پبلک ایڈ کمیٹی کے لوگ ایکٹیو ہوتے ہیں، وہاں پہنچتے ہیں، ان کے مسائل کے حل کی کوشش کرتے ہیں، کسی محکمے سے بات کرنی ہو تو وہ کرتے ہیں، اور پھر سب مل جل کر ایک ایسا دباؤ قائم کرتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں لوگوں کے مسئلے حل ہو سکیں۔ اور ساتھ ساتھ جماعت اسلامی آپ جانتے ہیں کہ اس کا ایک الخدمت کا ایک شعبہ ہے، تو جو چھوٹی موٹی کوئی تعاون کی صورت بن سکتی ہے، یہ سوچ کر کہ کسی بھی وقت پریشانی میں کوئی بھی آ سکتا ہے، اور اس پریشانی میں مسلمان ہونے کی حیثیت سے، انسان ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ لوگوں کو اس طرح پریشان حال نہ چھوڑیں، بلکہ جو ہم کر سکتے ہیں وہ کریں۔ تو الخدمت کے پلیٹ فارم سے ہم یہ سارے کام کرتے ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ کسی ایک پارٹی یا کوئی این جی او لوگوں کے لیے وہ کام نہیں کر سکتی جو کام حکومت کے کرنے کا ہے۔ بنیادی طور پر لوگوں کو چھت فراہم کرنا، ہمارے بچوں کو تعلیم دینا، ہمیں صحت کی اور سہولت فراہم کرنا، یہ حکومت کا کام ہے، اس لیے کہ حکومت ٹیکس لیتی ہے، اس لیے کہ حکومت کے پاس سارا یہ ریونیو اس طرح سے اکٹھا ہوتا ہے، اس طرح اکٹھا ہوتا ہے کہ جب آپ صابن خریدتے جاتے ہیں اس کے اوپر بھی ٹیکس لگا ہوا ہوتا ہے، جب آپ جو ہے وہ کھانے پینے کی بے شمار چیزیں لینے جاتے ہیں، وہ پیکٹس ہوتے ہیں ان کے اوپر بھی ٹیکس لگا ہوا ہوتا ہے، آپ کوئی کام کرنے جا رہے ہوتے ہیں، پیٹرول موٹر سائیکل میں ڈلوا رہے ہوتے ہیں، اس میں بھی ٹیکس لگا ہوتا ہے، اور یہ جو اتنی قیمتیں پیٹرول کی بڑھتی ہیں تو اس کے نتیجے میں ٹرانسپورٹ کے کرائے بڑھ جاتے ہیں، چنگچی کے کرائے بڑھ جاتے ہیں، ان سب کے اوپر ٹیکس لگا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ ٹیکس صرف بڑے لوگ نہیں دے رہے ہوتے، بڑے لوگ تو بہت سارے ایسے ہوتے ہیں جو حکومت سے مل کر ٹیکس چوری کر رہے ہوتے ہیں، عوام ٹیکس دیتے ہیں، اور جب عوام کسی حکومت کو ٹیکس دیتے ہیں تو ان کا یہ حق ہے کہ ان کو چھت فراہم کی جائے۔ نعرے نہ لگائیں جائے کہ اتنے کروڑ چھت دے دیں گے، اتنے کروڑ گھر دے دیں گے، اتنے لاکھ گھر دے دیں گے، بلکہ ان کا کام ہے کہ وہ کام کرتے ہوئے نظر آئیں اور لوگوں کو چھت فراہم کریں۔ ہمارے بچوں کا یہ حق ہے کہ ان کو تعلیم ملے، معیاری تعلیم ملے، مفت تعلیم ملے اور برابر کی تعلیم ملے، غریب اور امیر کی بنیاد کے اوپر فرق نہ کیا جائے۔ ہمارے بچوں کا یہ حق ہے، ہمارے گھر والوں کا یہ حق ہے کہ ہمیں صحت کی سہولت ملے، کوئی بیمار ہو تو حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کا علاج کرے، اس لیے کہ ہم ٹیکس دینے والے لوگ ہیں، ایک ریاست میں رہتے ہیں، جنگل میں تو نہیں رہتے ہیں، جنگلوں کے بھی قانون ہوتے ہیں، لیکن بجائے اس کے کہ ہمیں چھت فراہم کریں، ہمیں صحت فراہم کریں، ہمیں تعلیم فراہم کریں، ہمیں امن و امان دیں، صورتحال یہ ہے کہ جو جہاں بیٹھا ہوا ہے اس کو وہاں سے اٹھا دیتے ہیں اور آتے ہیں اور بالکل بلڈوزر پھیر دیتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں جو لوگ جیسے تیسے کر کے اپنا گزارا کر رہے ہوتے ہیں وہ سڑک پر آ کر بیٹھ جاتے ہیں۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ 4,500 سے زائد لوگ صرف اس ریلوے، سرکولر ریلوے کے نام کے اوپر ہٹائے گئے، جن میں سے صرف اس ضلع وسطی میں یا آپ کی قائد اعظم کالونی ہو گئی، غریب آباد ہو گیا، موسیٰ گوٹ ہو گیا، واحد کالونی ہو گئی، اسی طرح جو ہے وہ حسین، ہاں، اس طرح کے سارے، انہی کے اوپر دیکھ لو تو 1100 لوگوں کو بے گھر کر دیا گیا۔ سارے 1100 لوگوں کو بے گھر کرنا کوئی معمولی بات ہے؟ بچے کہاں رہیں، کس طرح سے جئیں، کیا سیٹنگ کریں؟ تو یہ ایک بدترین صورتحال ہے جس سے ہمارے حکمران ہمیں دوچار کرتے ہیں۔ اب میں حیران ہوتا ہوں کہ ظاہر ہے کہ حکومت کا ایک انتظام ہے، پارٹیوں کی حکومت ہے، وفاقی حکومت پی ٹی آئی کی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ صوبائی حکومت پیپلز پارٹی کی ہے، مقامی حکومت جو ہے وہ ایم کیو ایم کی ہے۔ اب ان آبادیوں کے لوگوں کی تو ہسٹری ہے، انہوں نے روٹی کپڑا مکان کے اوپر بھی جان فدا کی، انہوں نے تو جو ہے وہ حقوق کے نعرے لگے تو سب کچھ نچھاور کر دیا۔ اس غریب آباد اور قائد اعظم کالونی کی بستیوں کو ہم جانتے ہیں کہ کون سی گلی ایسی ہوگی جس میں سے لاش نہیں اٹھی ہے، کتنی بڑی قیمت لوگوں نے ادا کی کہ ہمارے حقوق ہمیں مل جائیں گے، اور آج تک یہ صورتحال ہے کہ کچھ پتہ نہیں ہے کل کو حالات کیسے ہو جائیں گے۔ جو امن قائم ہوا ہے وہ عارضی ہے کہ مصنوعی ہے کہ مستقل ہے؟ اس سب کے باوجود حال یہ ہے کہ آج ہمیں کس صورتحال سے ان سب لوگوں نے مل کر دوچار کر دیا ہے۔ ایک دوسرے پہ ڈالتا ہے، دوسرا تیسرے پہ ڈالتا ہے، تیسرا پہلے پہ ڈالتا ہے، اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کرتے۔ اس لیے ہم سب کی بھی یہ ذمہ داری ہے، ان غریب لوگوں کی، ان محکوم لوگوں کی، ان مجبور لوگوں کی، کہ اب وہ ادھر ادھر نہ دیکھیں بلکہ سب مل کر ایک جد و جہد کریں کہ حق اور انصاف کی حکمرانی قائم ہو۔
جماعت اسلامی آپ کے ساتھ موجود ہے. اس شہر کی خدمت کرنے میں جماعت اسلامی نے اپنا کردار ادا کیا ہے. جب الحمدللہ جماعت اسلامی کے پاس اس شہر کی بلدیہ، اگرچہ کہ پوری بلدیہ پہ ہمارا کنٹرول نہیں ہوتا تھا، ہمیں تو یہ سب گزرا جو آج میئر بنے ہوئے ہیں کہتے ہیں کہ ہمیں اختیار نہیں ہے، یہ وزیر بلدیات تھے اور نعمت اللہ خان کو کام نہیں کرنے دیتے تھے اور جو منصوبے ہوتے تھے ان کو آگے روکتے تھے. اب تو ہم ان کے لیے کہتے ہیں کہ ان کو اختیار دو. ہم کہتے ہیں کہ شہر کی جو بلدیہ ہے اس کو ایک گورنمنٹ ہونا چاہیے، ایک میگا سٹی کی حیثیت اس کو ہونی چاہیے. لیکن یہ لوگ اس وقت کام نہیں کرنے دیتے تھے اور ان کی صورتحال یہ تھی کہ وہ جب بھی نہیں کرنے دیتے تھے اور اب کہتے ہیں کہ ہمارے پاس اختیار نہیں ہے. تو میں آپ لوگوں سے یہ کہتا ہوں کہ جماعت اسلامی پر آپ کا اعتماد ہوگا، آپ ہمارے ساتھ چلیں گے الیکشن کے موقع پہ بھی. اور ابھی تو کوئی الیکشن نہیں ہو رہا، الیکشن کے دور میں تو آپ کے پاس بہت لوگ آئیں گے. ہم تو آج آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. جب ہمیں چھوٹا سا بھی اگر کوئی اختیار ملا ہے تو ہم نے اس سے بڑا کام کیا ہے. اس شہر کو پانی پہنچانے کا کام ہو، شہر کی سڑکیں بنانے کا کام ہو. آپ نے دیکھا ایک طریقہ یہ کہتے ہیں کہ سرکولر ریلوے بنے گی، کہاں بنے گی؟ پٹڑی کا کوئی وجود. میں نے ابھی آتے ہوئے آدم بھائی ساتھ سے میں نے کہا یار یہ پٹڑی بھی ہوا کرتی تھی کسی زمانے میں. ان کا وہ تو یا تو نیچے دب گئی ہے یا ادھر ادھر ہو گئی ہے. تو جب ہی انہوں نے کام ہی شروع نہیں کیا پراپر طریقے سے، کوئی ابھی ان کی جو ہے وہ انالیسس ہی نہیں کیا ہے، ایویلیوشن ہی نہیں ہوئی ہے، تو آ کر جو ہے وہ اس طرح لوگوں کو اٹھا دینا اور پھر کچھ عرصے کے بعد کوئی آئیں گے لوگ ٹھیکیدار قسم کے لوگ، وہ پھر دوبارہ کہیں گے کہ یہاں پہ تم بس جاؤ، تم یہاں پر بس جاؤ، پھر پیسے دے دے کے لوگوں کو بسائیں گے، پھر ان کو ہٹائیں گے. تو ہماری قسمت میں اسی طرح رانگا درگاہ ہونا ہے، اس طرح ذلیل و خوار ہونا ہے. ہم انسان ہیں کہ بھیڑ بکریوں کے ساتھ بھی لوگ اس طرح نہیں کرتے. تو یہ تو ہمارے نام کو اور ہمارے بچوں کو اور ہماری عورتوں کو اس طرح سے تذلیل ان کی کرنا، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ سلسلہ رکنا چاہیے. جماعت اسلامی آپ کے ساتھ کھڑی ہے. جب لیاری ایکسپریس وے بنا تھا اس وقت بھی یہ صورتحال تھی، ایک بڑی سڑک بنانی تھی، ایک بڑا مسئلہ تھا. اب اس مسئلے کو کیسے حل کرتے؟ تو اس وقت چونکہ اس شہر کے اوپر ایک بڑا موجود تھا، جماعت اسلامی کا الحمدللہ ہاتھ تھا، نعمت اللہ خان تھے، یہ ٹاؤن ناظم تھے فاروق نعمت اللہ صاحب، اسی طرح ہمارے تمام لوگ کونسلر اور ناظمین سب جگہ موجود تھے. انہوں نے کہا ہم ایسے نہیں ہٹانے دیں گے. نعمت اللہ خان اڑ گئے اور انہوں نے کہا میں ایسے نہیں کسی اپنی بستی کو، چاہے وہ نالے پہ کیوں نہیں بیٹھا ہوا، وہ نالے پہ اس لیے بیٹھا ہوا ہے کہ اس کو گھر حکومت نے فراہم نہیں کیا، حالات نہیں پیدا کیے کہ جس کے نتیجے میں لوگ صحیح جگہ پر رہ سکیں. تو اس لیے میں نہیں ہٹانے دوں گا جب تک کہ ان کا پورا کا پورا جو ہے وہ سروے نہیں ہوتا. سروے کے مطابق سروے ہوا ایمانداری کے ساتھ، پھر لوگوں کو جو ہے وہ کمپنسیشن دی گئی، پیسے دیے گئے، چیکس دیے گئے ایمانداری کے ساتھ. پھر اس کے بعد ان کو پلاٹ دیے گئے اور پوری لیاری ایکسپریس سے جو سوسائٹی ہے وہ بسی، اور وہ اس طرح سے جا کے لوگوں کو بسایا کہ سڑکیں پہلے بنی، پانی آیا، بجلی، یہ سارا انفراسٹرکچر بنانے کے بعد لوگوں کو جا کر وہاں پر بسایا گیا. عزت اور احترام کے ساتھ آج لیاری ایکسپریس وے بھی چل رہا ہے اور لوگوں کو گھر بھی ملے ہوئے. یہ وہ کام ہے جو کرنے کا کام ہے. لیکن یہ لوگ آئے اور آ کے تباہ و برباد کر دیں اور اس پر پھر اپنی سیاست چمکانا شروع کر دیں. میں سمجھتا ہوں کہ اب ان سب لوگوں سے اپنی جان چھوڑانے کا وقت ہے. ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ. جو ہم سے خدمت ہو سکی ہے وہ ہم نے کی ہے. یہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ کسی کے ساتھ بھی برا وقت آ سکتا ہے. یہ تو ہم ظاہر اس طرح سے چاہیں گے بھی نہیں کہ جس طرح لوگ فوٹو سیشن کرتے ہیں کہ بانٹ رہے ہیں اور لائنیں لگی ہوئی ہیں. آپ کو انشاءاللہ عزت احترام کے ساتھ ہمارے یہ رضاکار یہ فراہم کر دیں گے. یہ کچھ بھی نہیں ہے. اصل حق آپ کا یہ ہے کہ آپ کو ایک پرماننٹ مستقل بنیادوں کے اوپر گھر ملنا چاہیے. جماعت اسلامی نے اس وقت بھی جب دکانوں کو مسمار کیا جا رہا تھا، یہ سارے مل کر کہہ رہے تھے کہ ہم شہر کو صاف کر رہے ہیں، اور ہم کہہ رہے تھے کہ تم کچھ نہیں کر سکتے ہو، تم صرف لوگوں کو برباد کر سکتے ہو، تم روزگار نہیں دے سکتے، روزگار تباہ کر سکتے ہو. ایک طرف مہنگائی ہے، ٹیکس ہے، اور دوسری طرف جو ہے آپ لوگوں کی دکانیں گرا رہے ہیں، گھر گرا رہے ہیں. تو یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے اس شہر میں. تو میں ایک مرتبہ پھر اس سارے انتظامیہ جو ہماری جماعت اسلامی کی ہے، ہمارے فاروق بھائی کی قیادت میں، مسعود بھائی کی قیادت میں، صغیر انصاری بھائی کی قیادت میں، اور پبلک ایڈ کمیٹی جو کراچی ہے ان کی قیادت میں جو ہے وہ یہ سارا کام ہوا ہے. حاجی خان بادشاہ صاحب کہاں ہیں؟ اچھا خان بادشاہ صاحب، ان کو تو ہم پرانا جانتے ہیں. ماشاءاللہ یہ ہر جگہ ایکٹیو رہتے ہیں، جد و جہد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور یہ پوری ہماری متاثرین کی وہ بنی ہوئی ہے اس کو پورا لیڈ کر رہے ہیں. اور یہ تو میرے خیال سے سلسلہ بہت آگے سے چل رہا ہے. تو اس کو دیکھیں، ہم سب سے زیادہ اس بات کے حق میں ہے کہ یہ بننا چاہیے، لیکن اس کا ایک پراپر طریقے سے سروے ہو کر انتظام کرنا چاہیے، متبادل لینا چاہیے اور پھر بننا چاہیے. جنہوں نے نہیں بنایا ان لوگوں کی نااہلی ہے، اپنی نااہلی چھپانے کے لیے بھی سارے کام کر رہے ہوتے ہیں. بہت شکریہ، جزاک اللہ. واقع دعوانا الحمدللہ.